बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ है। सर, फैज़ हमीद के बाद अब अगले किस जनरल की बारी है जिनका कोर्ट मार्शल इनिशिएट होना है और जिनकी गिरफ्तारी के हवाले से मुतालबात भी अब जोर पकड़ते जा रहे हैं। और बात सिर्फ टॉप सिटी उस सोसाइटी की नहीं है, उसके मालिक की नहीं है, बात बगावत की है। जनरल फैज़ हमीद साहब पर बगावत की कार्रवाई इनिशिएट होनी है और ये खबरें बड़े तगड़े सोर्सेज से सामने आ रही हैं। बगावत में उन्होंने किया क्या? 9 मई या वजीराबाद हमला या दीगर सियासी मामलात जिसमें पंजाब की असम्बली का टूट जाना, जिसमें केपीके की असम्बली का टूट जाना। बड़ी खबरें मेरे पास ये जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा ही दिलचस्प रद्द-ए-अमल है जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से। और पहला बड़ा दिलचस्प रद्द-ए-अमल है, जैसे कह रहे हो आई वी जस्ट डैम केयर करना है जिसको ने किसको गिरफ्तार करना। लेकिन इमरान खान साहब को 2 हफ्ते पहले जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी का पता था। ये खबर देने वाला भी कोई आम आदमी नहीं है। उसकी भी तफसील मैं आपको बताता हूँ। दीगर भी कुछ खबरें हैं, बहुत अहम है, मैं उन सबको आपके सामने रख देता हूँ। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, बटन दबा दें सब्सक्रिप्शन का, ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले मैं ज़रा काजी फाइजा साहब की बता दूं कि कल काजी फाइजा साहब ने अपने तीन तो 3 नशस्तें बहाल की ना, 2 गुजरांवाला की नेशनल असम्बली की, 1 लोधरा की। वो 3 नहीं है सर, 4 नशस्तें हैं। काजी फाइजा साहब ने नून लीग को 4 नशस्तें तो फतन दी हैं। पीपी 133 ननकाना साहब से राना मोहम्मद अरशद को भी बहाल कर दिया है। ठीक है जी। उन्होंने कहा कोई ज़रूरत नहीं है वोटों की दोबारा गिनती के, जो मुस्तरद वोट इलेक्शन कमीशन ने दिए हैं नून लीग वालों को, वही उनको जिताना है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 4 नशस्तें चुनी गई, 1 पीपी और 3 नेशनल असम्बली की। मतलब अब क्या मामला है? टोटल 224 नशस्तें चाहिए ना इनको, 2/3 मेजोरिटी आ सके सादा अक्सरियत के लिए, एक्सटेंशन ऑब्स्ट्रक्शन वाले सारे मामलात। लेकिन इस वक्त इनके पास हैं 209। तो अब इनको चाहिए 2/3 मेजोरिटी के लिए 15 नशस्तें। अब उसके लिए कोई भी तरीका करना है कि वो किस तरीके से इसको पूरा करेंगे ही करेंगे। तो यहाँ ये बात चल रही है। और अब आऊँ ज़रा मैं फैज़ हमीद साहब वाली एपिसोड पर ना। उनको हिरासत में लिया गया, उनके लिए कोर्ट मार्शल की कार्रवाई इनिशिएट कर दी गई है। अब आफ्टर शॉक्स आ रहे हैं। अब सब लोग अपना वो कहते हैं ना स्कोर सेटल कर रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब मतलब बहुत अरसे से पीछे पड़े हुए थे और वो जनरल फैज़ हमीद साहब को टारगेट भी कर रहे थे। उन्होंने फैज़ाबाद धरने के हवाले से भी उन्हीं को कहा था कि पता नहीं शाहिद खाकान अब्बासी ने क्यों क्लीन चिट दिया है, पता नहीं हसन इकबाल ने क्यों क्लीन चिट दी है। तो अब वो उनको मौका मिला। तो ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि फैज़ हमीद के रिटायरमेंट के बाद जो भी सियासी वाक़यात पाकिस्तान में हुए हैं, जो भी सियासी वाक़यात पाकिस्तान में हुए, उन तमाम में फैज़ हमीद साहब मुलव्वस हैं। उन तमाम से मुराद क्या है? 9 मई वज़ीराबाद वाला इमरान खान साहब पे कातिलाना हमला, उसके बाद से क्या है जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर इमरान खान साहब पे कातिलाना हमला, क्या था उसके बाद बड़े वाक़यात में पंजाब असम्बली और केपीके की असम्बली का टूट जाना। किन किन चीज़ों का इल्ज़ाम दे रहे हैं? मेरा ख्वाजा आसिफ साहब ये वाली स्टेटमेंट दे रहे हैं। और वज़ीर इत्तलात अता तारिक साहब जो बोलेंगे वो पॉलिसी स्टेटमेंट के लाएंगे, हुकूमत की वो भी कहते हैं फैज़ हमीद से मुतल्लिक कि रिटायरमेंट के बाद उन्होंने वायलेशन की है और फैज़ हमीद की सियासत में इन्वॉल्वमेंट थी, वो तो इसका हमें भी किसी तौर पर भी इनकार नहीं है। अब एक पूरा माहौल बनाया जा रहा है सर फैज़ हमीद साहब के खिलाफ कि कब क्या हुआ और नून लीग को कितना नुकसान हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फैज़ हमीद साहब ने कितना सपोर्ट किया। अभी आगे कुछ चीज़ें बहुत इंटरेस्टिंग है। तो बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रिस्पॉन्स इस हवाले से बहुत ही ठंडा है, बल्कि ठंडा नहीं ठंडा ही यख है फैज़ हमीद साहब की गिरफ्तारी पे। निगाह जैसे कह रहे हो वी जस्ट डैम केयर, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पकड़ लो फैज़ हमीद साहब को। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है, हामिद मीर साहब ने यह ज़रूर कहा, वो कहते हैं कि इमरान खान साहब जब से अंदर थे ना, फैज़ हमीद साहब पार्टी के बहुत से मामलात को अपने तरीके से चला रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से मामलात को जनाब फैज़ हमीद अपने तरीके से चला रहे थे, जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी बहुत ज़्यादा परेशान थी कि ये हो क्या रहा है। पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सर रिएक्शन तो कोई नहीं दिया, मेरे भाई शुक्रिया अदा किया होगा अगर वो अपने तरीके से चला रहे थे या कोई ऐसी चीज़ थी अगर हामिद मीर साहब की खबर दुरुस्त हो। हाँ, बैरिस्टर गौहर साहब ने ये ज़रूर कहा, उन्होंने कहा फ़ौज का अपना एक स्ट्रक्चर है, तो वो अपनी मर्ज़ी से जिसके खिलाफ कार्रवाई करना चाहती करे, हमें किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ ये बात तो थी। लेकिन
نصرت جاوید صاحب نے بڑی اہم خبر دی. اس سے پہلے بھی انہوں نے خبر دی تھی کچھ دن پہلے، جو میں نے آپ کے سامنے بریک کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے نا جیل میں بیٹھے عمران خان صاحب، مگر وقت کے وزیر اعظم شہباز شریف سے زیادہ ویل انفارمڈ ہے، کیونکہ جیل کا انتظام بھی اتنا ہی کرپشن فری ہے جتنا پورے پاکستان کا نظام کرپشن فری ہے. عمران خان صاحب وقت ضرورت بٹروں والا فون بھی استعمال کرتے ہیں، یہ بات انہوں نے کی تھی. اور باہر بیٹھے ہوئے 100 صحافیوں سے زیادہ عمران خان صاحب اندر بیٹھ کے زیادہ باخبر ہے، معلومات ہے ان کے پاس. اب وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو 2.5 ہفتے پہلے تک پتہ چل گیا تھا کہ جنرل فیض حمید گرفتار ہونے جا رہے ہیں. یہ خبر ہے اور یہ بہت بڑی خبر ہے جو وہ دے رہے ہیں. عمران خان صاحب کو انٹرنل معاملات کا پتہ ہے، بس سمجھ میں نہیں آتی نا. جی ہاں، لیکن نصرت جاوید جیسا بندہ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ بات کر رہے ہیں تو مجھے اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. اگر آپ کے کوئی جاننے والے کوئی جیل میں ہو یا حوالات میں ہو یا کوئی ایسا ہو تو آپ کو پتہ ہے یہ فون شون کی سہولت ہے تو کوئی مسئلہ ادھر، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے ادھر. اس طرح کا تو کوئی ایشو ہے ہی نہیں جیل میں. یہ ہر چیز بہت آرام سے میسر ہے، فون کی بات، گھر والوں سے بات، یہ سب تھوڑے پیسے جہاں لگائیں وہاں ہر چیز مل جاتی ہے جیل کے اندر سے. تو یہ تو بٹن والی بات تک تو صحیح تھا نا کہ کہہ رہے 2 ہفتے پہلے تک پتہ چل گیا. تو عمران خان صاحب کو انٹرنل معلومات ہے اور نیشنل میڈیا پر بیٹھ کے کر رہے ہیں. تو یعنی خان صاحب اندر بیٹھ کے بھی بے خبر نہیں ہے سر، بے خبر نہیں. کیونکہ عمران خان صاحب کے اپنے لوگ یہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان صاحب سے بات کرنا چاہتے ہیں، عمران خان صاحب جواب پہلے دے رہے ہوتے ہیں. اچھا یہ ہوا، یہ ہوا، یہ ہوا، یہ ہوا، یہ بتا رہے ہوتے ہیں. تو بہرحال جب آپ کسی کو پابند سلاسل کرتے تو پھر وسیلہ کوئی نہ کوئی تو بن رہا ہوتا. ان وسیلوں پر بھی جنرل فیض حمید کا شک گزرتا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. یہ ساری چیزیں بہت سی ایسی ہیں. تو اب ادھر مطالبہ یہ پکڑتا جا رہا ہے کہ جنرل فیض حمید صاحب کے ساتھ جنرل باجوہ صاحب کا بھی کورٹ مارشل کیا جائے. ان کا بھی نام آ رہا ہے کہ انہیں بھی پکڑا جائے، وہ بھی سارے جرائم میں برابر کے شریک تھے. فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ 9 مئی کا ٹرائل اب آرمی کورٹ میں ہوگا. یہ انہوں نے اپنی طرف سے خبر دی، اس سے پہلے ان کی خبریں درست رہی ہیں. وہ کہتے ہیں اب 9 مئی کے معاملات کا تعلق آرمی کورٹ میں ہوگا اور اس کا امکان مزید بڑھ گیا. اب وی لاگرز اور تجزیہ کاروں کا احتساب ہونے جا رہا ہے جو باہر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف کام کر رہے ہیں، ان کی باری آ رہی ہے. اچھا جی، اب مجھے پتہ چلے وہ مہدی صاحب کے متعلق جو بیٹھے ہوئے ہیں کینیڈا میں، ان سے متعلق کیا ہوتا ہے. اور میجر عادل جو ہے، اب تو عادل ہے، تو ان سے عادل راجہ، ان سے متعلق کیا ہوتا ہے میں ڈیفینیٹ انتظار کروں گا فیصل واڈا کی اس خبر پہ. تو ان کو تو دیکھیں، آپ اتنے پاورفل سفارتکاری ہے تو واقعی ان لوگوں کا فکس ہونا ضروری ہے. دیکھیں کیا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں جنرل فیض امیر صاحب کا جو ٹاپ سٹی کیس والا جو معاملہ ہے نا، جو آئی ایس پی آر نے بتائی ہیں باتیں کہ ٹاپ سٹی کے کیس پہ ان کو اندر رکھا گیا ہے، انہوں نے کہا نہیں یہ بڑا معمولی کیس ہے، ٹاپ سٹی والا بہت معمولی کیس ہے. اب معاملہ پاکستان سے بغاوت کا ہے، یعنی جنرل فیض نے پاکستان سے بغاوت کی ہے اور اب باپ کی باری بھی آ رہی ہے. اب باپ جنرل فیض کا کون ہے؟ کوشچن مارک کے ساتھ. تو اس کا مطلب ہے فیصل واڈا کا اشارہ یہ ہے کہ جنرل فیض کے اوپر بغاوت کا مقدمہ بننے جا رہا ہے. شاید 9 مئی والا ہو، یا جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف نہ بنانے کی کوشش والا ہو. دیکھیں فیصل واڈا کے تمام اشارے اسی طرف جا رہے ہیں اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں. اس کے علاوہ حامد میر صاحب یہ کہتے ہیں، ان کا الزام بہت ہی سیریس ہے، بہت ہی سیریس ہے. حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ ایک بم شیل ہے، ایک بہت بڑا بم شیل ہے جو بھی پھٹا نہیں ہے، شاید تھوڑے دنوں میں پھٹ جائے. جنرل فیض حمید نے سیاسی شخصیات اور صحافیوں کو قتل کرانے کی کوشش کی تھی، سیاسی شخصیات اور صحافیوں کو قتل کرانے کی کوشش کی تھی اور اس کے باقاعدہ ثبوت حاصل کیے گئے ہیں. یہ حامد میر صاحب کہتے ہیں. حکومت کو جب پتہ چلا کہ وہ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ساتھ رابطے میں ہے تو اہم پارٹی رہنما نے قیادت کو شکایت بھی کی کہ یہ بڑے سنگین الزامات ہیں، انہیں چپ کرا دیا جا رہا. مجھے لگتا ہے جنرل فیض حمید صاحب کا کٹا کھل گیا. یہ معاملہ بہت لمبا جانے والا ہے، بہت ہی لمبا جانے والا ہے. تو کیونکہ یہ اس وجہ سے کیونکہ اگر آئی ایس پی آپ کی اسٹیٹمنٹ میں یہ بات کلیئر کر دیتے نا کہ آفٹر ریٹائرمنٹ مختلف ایونٹس کے اندر ان کی انوالومنٹ تھی، وہ کون سے ہیں، تو پھر لوگ یوں ٹیوے ٹیوے نہ مار رہے ہوتے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے. تو کہیں نہ کہیں تشنگی آئی ایس پی آر نے خود بھی رکھی کہ چل لیٹس پلے، کھیلیں آپ لوگ جنرل فیض حمید صاحب سے متعلق، لگا لیں اندازے جو لگانے ہیں. تو مجھے کیوں ایسا لگتا ہے، کلیئر بول دیتے تو کیا 2+2 بات ہے نا. آپ کے نیکسٹ پریس کانفرنس کا انتظار کریں گے ایس پی آر صاحب کی. جنرل فیض صاحب نے اس پہ جو الزامات ان میں کہا ہے کہ آفٹر ریٹائرمنٹ بھی،
کیونکہ جتنے الزامات ابھی تک سامنے ہیں نا اس میں جنرل باجوہ صاحب فری کر دیے گئے. جو جس ٹاپ سٹی والا کیس وہ ہے جس میں جنرل فیض صاحب ڈائریکٹ انوالو ہیں, انہوں نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا. باقی جتنے الزامات ہیں جنرل فیض صاحب کے اوپر وہ آرمی چیف کی رضامندی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. تو آرمی چیف تھے جنرل باجوہ صاحب, اور جس وقت یہ واقعہ ہے 2017 کا اس وقت جنرل فیض تو تھے بھی ڈی جی سی, کوئی شک نہیں سب سے پاورفل سیٹ ہے ڈی جی سی, بلکہ کچھ جگہوں پہ ڈی جی آئی ایس آئی سے بھی پاورفل شخصیت ہے. تو مجھے ایسا لگا کہ کہیں نہ کہیں تشنگی کا دروازہ خود کھولا گیا کہ ذرا 3-4 دن ذرا جنرل فیض صاحب کی بیشنگ کی جائے. دیکھیں فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں اپنا. بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.